बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैर आफियत से होंगे और आप देख रहे हैं मिर्ज़ा जमशेद ऑफिशियल। मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, जब हमारे प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ऐलान नबुव्वत फरमाया कि मैं अल्लाह पाक का नबी हूँ और मैं आखिरी नबी हूँ, मेरे बाद कोई और नबी नहीं आएगा, तो इस बात पे कुछ लोग ईमान लाए, कुछ लोग नहीं लेके आए। तो अबू जहल को फिक्र थी लेकिन एक कहादत आके, लेकिन जब हज़रत बिलाल हबशी, हज़रत अम्मार, हज़रत सोएब जैसे बड़े बड़े सहाबियों ने कलमा पढ़ा तो अबू जहल को बहुत ज़्यादा फिक्र लाहक हो गई। उसने यमन के एक बहुत बड़े हकीम को खत लिखा कि जब मेरा खत मिले तो सुबह होते ही मेरे पास आ जाना। तो जैसे ही उसे खत मिला तो वो आ गया। अब वो आया तो हबीब यमनी हाथ में रूह लेके खड़ा हुआ था और उसके हाथों में पकड़ा रहा था कि ये इसे पकड़ो। तो उसने कहा कि ये रूह मुझे क्यों दे रहे हो? उसने कहा कि तुम इसे अपने कानों में ले लो और अंदर आ जाओ। तो उसने कहा कि तुमने मुझे क्यों बुलाया है और ऐसा खत क्यों लिखा है कि सुबह होते ही मेरे पास आना? कहने लगा अंदर मेरी हवेली में आओ, वहाँ बैठ के बात करते हैं। जब वो अंदर लेके गया तो सारे साथ बैठे हुए थे और वो हकीम भी जाके बैठ गया। तो कहने लगा कि क्यों बुलाया है मुझे? जाहल कहने लगा कि मेरा भतीजा 40 साल तक ऐसी कोई बात नहीं करता था, मगर अब वो अजीब बातें करने लग गया है। वो कहता है कि मैं अल्लाह का नबी हूँ और मेरे बाद कोई नबी नहीं आएगा, और जो काबे में पड़े हुए हैं सब झूठे खुदा हैं और खुदा सिर्फ एक है, उसी को जान देनी है। अल्लाह पाक फिर दोबारा जिंदा करेगा और बंदों का हिसाब लेगा। तो वो कहने लगा कि हबीब यानी तुम बहुत दानिशवर हो, भला तुम बताओ जो बंदा एक बार मर जाए वो दोबारा कैसे जिंदा हो सकता है? वो वाकई दानिशवर था। उसने कहा कि जो अल्लाह पाक इंसान को एक बार बना सकता है वो दोबारा जिंदा भी कर सकता है। तो अबू जहल कहने लगा कि देखो ना, तुम मेरी हवेली में बैठ के तुम मोहम्मद अलैहिस्सलातु वस्सलाम की साइड की बात कर रहे हो, तुम मेरी साइड की बात करो। तो उसने कहा तुमने मुझे क्यों बुलाया है? उस हकीम हो या तो फिर उसे कोई दवाई दे दो, तुम दानिशवर भी हो, या फिर ऐसी कोई बात कह दो, या फिर तुम दम दरूद कर दो, तुम कुछ करो कि वो ऐसी बातें ना करे। तो हबीब यमनी ने कहा कि ठीक है, आप उन्हें बुलाएं, मैं देखता हूँ कि क्या बात है। तो अबू जहल ने कहा कि मैं बुला तो लूंगा मगर तुम क्या करोगे? तो उसने कहा पहले बुलाओ फिर मैं बताऊंगा। तो उसने ना हर गली हर मोहल्ले में ना तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के नाम के ढोल बजवा दिए कि आज मोहम्मद अलैहिस्सलातु वस्सलाम अबू जहल की हवेली जा रहे हैं। जब ढोल बजाने वाला आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास से गुजरा तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने रब्बे कायनात से फरमाया कि ऐ मेरे मालिक, ये देखो ये अबू जहल ढोल बजवा रहा है और कह रहा है कि आज मोहम्मद अलैहिस्सलातु वस्सलाम अबू जहल की हवेली जा रहे हैं। तो रब्बे कायनात ने फरमाया ऐ मेरे महबूब, मेरा कमाल दे कि ढोल वो बजवा रहा है और बज तेरे नाम का रहा है। तो अबू जहल ने अपने तमाम बंदों से कहा कि जब हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम आए तो आप में से किसी ने खड़े नहीं होना, बैठ के सब बैठे रहना। तो इधर अबू जहल ने जब ये बात की तो रब्बे कायनात ने तमाम फरिश्तों को बुलाया और फरमाया कि अबू जहल की हवेली चले जाओ और जब मेरा महबूब आए तो जो बंदा खड़ा ना हो तो उसके कान पकड़ के उसे खड़े कर देना। उसने फिर पूछा कि मैं बुला तो लूंगा मगर तुम बताओ तो सही तुम क्या करोगे? तो उसने कहा कि जब वो आएंगे तो मैं उनसे बात करके देखूंगा कि उन्हें क्या बात है। तो उसने कहा नाना हबीब यमनी, उससे बात मत करना, अगर कोई उससे बातें कर ले तो वो तो बातों बातों में ही इंसान को कलमा पढ़ा देता है, वो तो पत्थरों से भी कलमा पढ़ा देता है। अभी मैं कल ही अपने हाथ में कुछ कंकरियां लेके गया था तो मैंने कहा कि ए मोहम्मद अलैहिस्सलातु वस्सलाम, अगर तुम अल्लाह के नबी हो तो बताओ मेरे हाथ में क्या है? तो उन्होंने फरमाया कि अगर मैं बताऊं तो ये कहाँ की नबूवत है, अगर जो तुम्हारे हाथ में अगर वो बोल के बता दें तो फिर। तो अबू जहल ने कहा फिर तो बात ही खत्म हो जाएगी। तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया सुन अबू जहल, तेरे हाथ में पत्थर की कंकरियां हैं और कलमा मोहम्मद अलैहिस्सलातु वस्सलाम का पढ़ रही हैं। तो अबू जहल ने कहा कि जब मैंने कानों को लगा के सुना, हाथ भी मेरा, कान भी मेरा, पत्थर भी मैं खुद उठा के लाया हूँ, तो मैंने जब कान को लगाई तो मैं क्या आवाज सुन रहा हूँ कि उसमें कलमे की आवाज आ रही है। उसने कहा ठीक है, मैं नहीं बातें करता, पर तुम उन्हें बुलाओ। उसने कहा ठीक है मैं बुला लूंगा मगर तुम क्या करोगे? उसने कहा कि जब वो आएंगे तो मैं उनका हाथ पकड़ के देखूंगा कि उन्हें क्या मर्ज है। तो उसने कहा ना ना हबीब यमनी, उसका हाथ मत पकड़ना, उसका जो हाथ पकड़ता है वो इंसान का हाथ पकड़ के अल्लाह पाक के हाथों में दे देता है। तो ठीक है मैं बात भी नहीं करता और हाथों को भी नहीं पकड़ता, पर
تم انہیں بلاؤ۔ کہنے لگا میں بلا تو لوں گا مگر تم کیا کرو گے؟ تو اس نے کہا ٹھیک ہے، وہ جب آئیں گے میں بات بھی نہیں کروں گا، ہاتھ بھی نہیں پکڑوں گا، وہ جب آئیں گے تو میں ان کی آنکھوں میں دیکھ کے بتاؤں گا کہ کیا مسئلہ ہے۔ تو اس نے کہا نہ حبیب یمنی، اس کی آنکھوں میں نہ دیکھنا، جو اس کی آنکھوں میں دیکھتا ہے وہ اسی کا ہو جاتا ہے۔ لگا یہ جو بلال حبشی ہے اس نے ان کی آنکھوں میں دیکھا ہوا ہے، میں تو اسے مار مار کے تھک جاتا ہوں، میں کہتا ہوں میں تیری جان نکال دوں گا، تو محمد علیہ السلام کا کلمہ چھوڑ دے۔ وہ کہتا ہے کہ تو میری جان نکال دے، تو جو کرنا ہے وہ کر لے۔ کہتا ہے میں اس سے ریت پہ گھسیٹتا ہوں، اس کے بالوں سے پکڑ کے اس کی زبان پہ کولے رکھتا ہوں، اسے مارتا ہوں اور اسے کہتا ہوں تجھے میں مار ڈالوں گا۔ تو وہ کہتا ہے تو مار سکتا ہے، مار دے، تو مجھے میری جان نکال سکتا ہے مگر میرے سینے سے محمد علیہ السلام کا ایمان نہیں نکال سکتا۔ نہ ان کی آنکھوں میں نہ دیکھنا، وہ تو جو ان کی آنکھوں میں دیکھتا ہے اسی کا ہو جاتا ہے۔ کہتا ٹھیک ہے میں آنکھوں میں بھی نہیں دیکھوں گا، ہاتھ بھی نہیں پکڑوں گا، باتیں بھی نہیں کروں گا، تم ایسا کرو انہیں بلاؤ میں پھر انہیں دیکھتا ہوں۔ کہتا ٹھیک ہے میں بلا تو لوں گا مگر تم کیا کرو گے؟ تو اس نے کہا کہ وہ جب آئیں گے تو میں ان کی صرف خوشبو سونگھ کے بتا دوں گا کہ کیا مسئلہ ہے۔ تو اس نے کہا کہ دیکھو اسے سمجھاؤ، اس کی تو خوشبو ایسی ہے کہ وہ جس گلی محلے سے ایک بار گزر جاتے ہیں تو 7 دن اس گلی محلے سے خوشبو ختم نہیں ہوتی۔ جس بچے کے سر پہ اپنا شفقت والا ہاتھ رکھ دیتے ہیں اس بچے کے سر سے خوشبو نہیں جاتی، تو یہ کہہ رہا ہے کہ میں خوشبو سونگھ کے بتا دوں گا۔ تو حبیب یمنی نے کہا پھر مجھے کیوں بلایا ہے؟ آخر کسی طرح تو مجھے دیکھنا پڑے گا نا، میں کسی طرح تو انہیں کچھ کہہ سکوں گا، انہیں بلانا پڑے گا۔ ٹھیک کہنے لگا ٹھیک ہے میں بلا دیتا ہوں۔ ادھر سے میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام تشریف فرما ہوئے ہیں، ادھر فرشتے آ گئے۔ تو جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے حویلی میں اپنا پاؤں مبارک رکھا تو سب سے پہلے ابو جہل اٹھ کے کھڑا ہو گیا اور باقی بعد میں کھڑے ہو گئے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام اپنے پاؤں مبارک خرامہ رکھتے ہوئے اپنی جگہ پہ آ کے تشریف فرما ہوئے تو آپ نے فرمایا سب بیٹھ جائیں۔ سب بیٹھ گئے تو آپ نے نہ دیکھا کہ ابو جہل ابھی بھی کھڑا ہے، تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام مسکرائے۔ کون مسکرائے؟ ہمارے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام مسکرائے۔ پتلی پتلی گلے قدس کی پتیاں، ان لبوں کی نزاکت پہ لاکھوں سلام۔ آپ مسکرائے اور آپ نے فرمایا ابو جہل کو فرمایا کہ آپ بھی بیٹھ جائیں۔ جب بیٹھ گیا تو ساتھ والے لڑکے نے کہا کہ چچا جان آپ کو کیا ہوا تھا؟ آپ تو کہہ رہے تھے کہ کسی نے اٹھ کے کھڑے نہیں ہونا تھا، اب آپ بیٹھ ہی نہیں رہے تھے۔ تو اس نے کہا کہ مجھے تو خود معلوم نہیں کہ میرے ساتھ کیا ہوا تھا۔ جب آپ تشریف لا رہے تھے تو حبیب یمنی اسی وقت سمجھ گیا کہ آپ اللہ کے پیارے رسول ہیں۔ تو جب آپ تشریف فرما ہوئے تو اس نے کہا کہ میرا دعویٰ ہے کہ میں حکیم ہوں اور بہت بڑا دانشور ہوں۔ تو آپ کا کیا دعویٰ ہے؟ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ میں اللہ کا نبی ہوں، میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا، میں اللہ کا آخری نبی ہوں۔ تو اس نے کہا کہ یہ لوگ کیا کہتے ہیں؟ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا نعوذ باللہ یہ لوگ کہتے ہیں کہ میں جادوگر ہوں، نعوذ باللہ۔ تو حبیب یمنی نے کہا ٹھیک ہے ابھی دیکھ لیتے ہیں۔ تو حبیب یمنی نے کہا کہ ٹھیک ہے جادو صرف زمین پہ چلتا ہے، آسمانوں پہ نہیں چلتا، آپ کسی وقت ہمیں ایسا معجزہ دکھائیں کہ جو آسمان پہ ہو، آسمان پہ آپ ہمیں کوئی معجزہ دکھائیں۔ تو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کبھی کیوں، ابھی دیکھیں، کہ میں معجزے لے کے نہیں آیا، میں تو دنیا کے لیے معجزہ بن کے آیا ہوں۔ تو حبیب یمنی نے کہا کہ آپ کون سا معجزہ دکھائیں گے؟ آپ نے فرمایا کہ میں نہیں بتاؤں گا، معجزہ تم لوگ بتاؤ گے کہ کون سا دیکھنا ہے۔ اگر میں نے خود کوئی معجزہ دکھا دیا پھر یہ لوگ کہیں گے کہ یہ جادو ہے، معجزہ تم لوگ بتاؤ میں دکھاؤں گا۔ حبیب یمنی نے کہا کہ ٹھیک ہے آپ ہمیں آسمانوں کا معجزہ دکھائیں، آپ ایسا کریں کہ آپ ہمیں چاند توڑ کے دکھا دیں۔ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ چلو ابھی چلو۔ تو ابو جہل بیٹھا ہوا ہے، سب چل پڑے۔ تو کسی نے پوچھا کہ تم کیوں بیٹھے ہوئے ہو؟ اس نے کہا کہ یہ میرے بھتیجے نے کہہ دیا، اس نے کر بھی دینا ہے۔ اب آقا علیہ الصلوۃ والسلام ایک پہاڑی پہ لے گئے اور آپ نے کوئی چیز نہیں، کسی بھی چیز سے نہیں، بلکہ ایک صرف اپنے ہاتھ مبارک کی صرف ایک انگلی مبارک کے ساتھ اشارہ کیا اور چاند 2 ٹکڑے ہو گیا۔ ایک سائڈ پہ ٹکڑا چلا گیا پہاڑی کے اور ایک ٹکڑا دوسری سائڈ پہ چلا گیا۔ تو پھر لوگوں نے کہا کہ آپ ہمیں چاند جوڑ کے دکھائیں۔ میرے رب کائنات کے محبوب نے اشارہ فرمایا تو چاند دوبارہ جڑ گیا۔ اور ایسے لوگوں کو کیا خبر کہ آپ معجزے لے کے نہیں بلکہ معجزہ بن کے آئے ہیں، آپ کو تو رب کائنات نے چنا ہوا تھا۔ رب کائنات نے اپنے محبوب کی خاطر ہی تو ساری دنیا کو بنایا ہے اور اپنے محبوب کو ساری دنیا سے زیادہ چنا ہے اور آپ کو نبوت عطا فرمائی ہے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔
اللہ پاک سے دعا کرتی ہوں کہ رب کائنات ہمارے دلوں میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی اور زیادہ عقیدت مضبوط فرمائے اور ہمیں اپنے اور اپنے محبوب کے دربار کی حاضری نصیب فرمائے۔